محترم شاری قادری صاحب، السلام علیکم. ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہمارے ویب سائٹ اہل سنت دو ٹین پر یاد فرمایا. آپ کا سوال موصول اور جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ مجھے ایک بیماری ہے جس کی وجہ سے میں شادی نہیں کر سکتا، کیا مجھے گھر والوں کو آگاہ کر دینا چاہیے؟ ہاں شریف صاحب، واقعی اگر آپ کو ایسی بیماری ہے کہ آپ اپنی زوجہ اور دلہن کے اعتماد پر پورے نہیں اترتے، یا کوئی ایسی اعصابی کمزوریاں ہیں جس کی وجہ سے آپ شادی کے لیے اپنے آپ کو نااہل اور ناکارا تصور کرتے ہیں، تو یقیناً ان کا ذکر آپ خفیہ طریقے سے اپنے والدین سے کر دیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے لیے کوئی لڑکی تلاش لی جائے اور وہ اس پر حتمی فیصلہ کر لیں اور آپ کی منگنی کی تاریخ مقرر ہو جائے اور پھر منع کر دیا جائے. اس طریقے سے لڑکی کی اور لڑکی کے والدین اعزاز کی بڑی ذلت ہوتی ہے، اس لیے آپ کوئی ایسا سلسلہ شروع ہونے سے پہلے اپنے والدین کو کسی انداز میں یہ بتا دیں کہ میں شادی کرنے کا اہل نہیں ہوں، تو تاکہ وہ ایسا کوئی اقدام شادی یا بیاہ یا منگنی کا آپ کے حق میں نہ کر پائیں.